تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. يا الله الرحمن يا كريم رب العالمين قرآن مجيد کی تلاوت کی محفل نعت سجائے ہم دیواری تعالیٰ پڑھی منقبت پڑھی نظر نیاز کا اہتمام کیا لنگر شریف کا اہتمام کیا سب نے اس میں حصے ملائے. اے کریم اللہ اس میں جو غلطی کوتاہی کزن سیون ہو یہ اپنے کرم سے معاف فرما دے. یا اللہ تیری عزت کی قسم یہ تیری شان کے بالکل لائق نہیں پر مصطفیٰ جان رحمت کا واسطہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے اور مولا اپنی شان شان اس کا اجر ثواب بھی عطا فرما دے. مولا یہ تمام ثواب جو تیری طرف سے ملے گا وہ تمام کا تمام حضور کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً عقیدۃً پیش کرتے ہیں. مولا ہم سب کی طرف سے قبول اور منظور فرما دے. حضور کے وسیلے جلی سے تمام انبیاء السلام پیارے آقا کے والدین ماجدین ازواج محترات اہل بیت کرام شہدائے احد شہدائے بدر شہدائے ہنین شہدائے یرموک شہدائے کربلا خلفاء راشدین صحابہ کرام تابعی تبع تابعی کتب ابدال کلندر اولیاء اعظم مسلمان جنات پیران پیر غسل اعظم دستگیر دادا علی ہجویری بھو علی شاہ کلندر رابعہ بصری کلندر لال شہباز کلندر مرشید عثمان ہارونی خواجہ غریب نواز اجمیری خواجہ قطب الدین بختار کاکی بابا فرید گنج شکر صابر بیا کلری نظام الدین اولیاء محبوب الہی امیر خسرو نصیر الدین چراغ دہلوی اور بالخصوص سمندری سرکار غلام نبی رحمت اللہ تعالی علیہ کی مقدس بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں. مولا ہم سب کی طرف سے قبول اور منظور فرما لے. اور مولا پیارے آقا کی امت میں سے جتنے بھی ایمان والے ہم سے پہلے گزر چکے ہیں ان تمام کو احسان ثواب بھی کرتے ہیں قبول اور منظور فرما لے. اور مولا ہم جتنے حاضر ہیں تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائیں تو ہم سب کے محرومین سے واقف ہے. ہم سب کے محرومین کو ہم احسان ثواب کرتے ہیں مولا قبول اور منظور فرما لے. اور ہمارے محلوں میں سے دوست احباب رشتہ داروں میں سے آبا و اجدا میں سے ننیال میں دلیال میں سے سسرالیوں میں سے جتنے بھی ایمان کی حالت میں جب کہیں جہاں کہیں بھی ایمان کی حالت میں رحلت فرما چکے تمام کی روحوں کو احسان ثواب بھی کرتے ہیں مولا کریم قبول و منظور فرما دے. یا اللہ یا رحمان بالخصوص یہ تمام ثواب میں اپنے دادا دادی اور میں اپنے بھائی محمد شاکر کی روح کو احسان ثواب کرتا ہوں مولا قبول و منظور فرما اور اپنے بہنوں رضوان کی روح کو احسان ثواب کرتا ہوں مولا قبول و منظور فرما لے. اور میں اپنے تایا تائی اور جتنے بھی رشتہ دار اقربا مولا کریم مجھ سے پہلے جا چکے مولا ان کی روحوں کو احسان ثواب کرتے ہیں قبول و منظور فرما لے. ان سب کی قبروں پر اپنی رحمتوں کی بارش برسا لے. یا اللہ یا رحمان یا کریم رب العالمین پیارے آقا کا صدقہ ان کی خطاؤں سے درگزر فرما دے. ان کی قبروں کو حد دے نگاہ تک فراغ فرما دے. یا اللہ حضور کے جلوہ سے قبر کو روشن معطر فرما دے. اعلی علیین میں جگہ عطا فرما دے. روزے محشر پیارے آقا کی شفاعت سے بھی بے امن فرمانا. یا اللہ رحمان اور ہم سب گناہگار تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں کفر کی حالت میں جو ظلم دائی قلبی سے ہو گیا تھا حضور نے امید دلائی کہ تو وہ بھی معاف کر دے گا. اب مولا ہم گناہگار
تائیہ قلبی کے وسیلے سے دعا کرتے مولا ہمارے جرموں کو بھی معاف کر دے، ہماری خطاؤں سے بھی درگزر فرما دے، یا اللہ نیک و کار بنا دے مولا، جس مقصد کے لیے ہمیں تونے پیدا کیا ہے اس مقصد میں غامزنی نصیب فرما دے مولا، حضور کا صدقہ حضور کی آل کا صدقہ ہم سب کو در بدر کی ٹوکروں سے بچا لے، غیر کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچا لے مولا، مقروضیت سے خلاصی عطا فرما دے، یا اللہ طرح طرح کی پریشانیوں میں دو چار ہوئے پریشانی حل کر دے مولا، حضور کی محفلوں کا صدقہ بیماروں کو شفا دے دے، یا اللہ ہمارے عدنان بھائی ثنا خان جن کو دماغ میں جو چکر آ رہے ہیں مولا، شفا کلی عطا فرما دے، غیب سے مدد فرما دے، اس کے علاوہ جو جو چاہتا ہے بیمار اپنی بیماری کے لیے دعا کرنا مولا، تو سب بیماروں کو جانتے ہیں مولا، حضور کا صدقہ حضور کے لعاب دان کا صدقہ مولا، تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجل عطا فرما دے، اے کریم اللہ میرے گھر میں جتنے بیمار ہیں بالخصوص میری والدہ والد مور بہن سب کو مولا شفا کاملہ عاجل عطا فرما، جو مدرسے میں آئے میرے بھائی مولا، ان کے گھروں میں سے بھی جو بیمار ہیں ہمارے فراست بھائی بیمار ہیں انہیں بھی شفا کاملہ عاجل عطا فرما، اسلام بھائی بیمار ہیں انہیں بھی شفا کاملہ عاجل عطا فرما، یا اللہ جتنے جن جن کے گھروں میں جو بیماری انہیں شفا کاملہ عاجل عطا فرما دے، یا اللہ رحمان یا کریم رب العالمین، پیارے آقا کا صدقہ واسطہ وسیلہ ہمیں اسی طرح کی محفل پل کر اس سے بہتر محفلیں سجاتے رہنے کی توفیق عطا فرما دے، ہمیں محفل کا دعوے احترام نصیب فرما دے، یا اللہ یا رحمان یا کریم رب العالمین، ہمیں اپنے ماں باپ کا بڑوں کا فرما بردار بنا دے، ہماری اولادوں کو ہمارا فرما بردار بنا دے، یا اللہ جتنے ثنا خان کے ذوق تقوی میں برکت عطا فرما دے، ہم سب کو ریاکاری کے عمل سے محفوظ فرما، دکھاوے سے بچا، اور یا اللہ رحمان یا کریم رب العالمین، پیارے آقا کا صدقہ واسطہ وسیلہ مرتے دم تک ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محفل سجاتے رہنے کی توفیق بخش، یا اللہ ملک پاکستان سرحد پاکستان افواج پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ حضور کا صدقہ حضور کے صحابہ کا صدقہ، جن کی بیٹیاں نہیں ہیں مولا ان کو بیٹیاں عطا فرما، اور جن کی بیٹیاں ان کے مستقبلوں کو روشن منور فرما، ان کے گھروں کو جلد سے آباد فرما دے، یا اللہ رحمان جو ایک بیٹی پالے دو بیٹی پالے اس پر بھی تیرا رحم، اور جو بہت زیادہ پالے اس پر تیرا زیادہ رحم ہوگا، تو مولا جن کے زیادہ بیٹیاں ان پر زیادہ کرم فرما دے، اسے اسباب پیدا فرما دے، یا اللہ رحمان گھروں میں سے جو پریشانی ہے ناچاکی ہیں سب دور فرما دے، یا اللہ رحمان ہمارے اسرار بھائی کے پھوپا کا آپریشن ہونا ہے، یا اللہ آپریشن اینجیوگرافی ہونی ہے کامیابی عطا فرما دے، اس کے علاوہ مسلمانوں کے جتنوں کے آپریشن ہونے ہیں مولا سب کو کامیاب فرما دے، رکاوٹوں کو دور فرما دے، اس کے علاوہ بھی جس کے دل میں جو تمنا ہے دعا ہے مولا کریم سب کی دلی حاجتیں پوری فرما دے، ہمارے اسماعیل بھائی کی والدہ کو مکمل سے جلد سے عطا فرما دے، یا اللہ رحمان یا کریم یا رب العالمین، اس مدرسے میں اس سلسلے میں بزم میں جو بھی محنت کرتا ہے تو سب کی محنت کو جانتا ہے مولا، سب کو دونوں جہاں میں اس کا صلہ عطا فرما دے، فراست بھائی کے لیے دعا ہوگی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ تمام دعائیں تمام مسلمانوں کے حق میں قبول و منظور ہو، صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں، اے اللہ اے میرے خدا، اللہ آپ کو شفا دے، اللہ